الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه الرجل في جماعه تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضع وعشرين درجه وذلك ان احدهم اذا توضى فاحسن الوضوء ثم اتى المسجد لا يريد الا الصلاه لا ينهزه الا الصلاه لم يخط خطوه الا رفع له بها درجه وحط عنه بها خطيئه حتى يدخل المسجد فاذا دخل المسجد كان في الصلاه ما كانت الصلاه هي تحبسه والملائكه يصلون على احدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم ارحمه اللهم اغفر له اللهم تب عليه وما لم يؤذ فيه ما لم يحدث فيه متفق عليه وهذا لفظ مسلم. یہ باب چل رہا ہے اخلاص نیت کے بیان میں، اور اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کی وہ نماز جو جماعت سے پڑھی گئی ہو، اس نماز سے جو اس نے گھر میں پڑھ لی ہے یا کسی اور جگہ پڑھی ہے، وہ 20 سے اوپر درجہ زیادہ فضیلت رکھتی ہے. اور یہ اس وجہ سے کہ تم میں سے فرمایا کہ جب کوئی آدمی اچھی طرح سے وضو کرتا ہے اور پھر مسجد کی طرف آیا تو اس کا نیت صرف نماز ہی کی ہوتی ہے، اور اس کو نماز ہی نے گھر سے نکالا ہے، تو فرمایا کہ جو بھی قدم اٹھاتا ہے اس کی وجہ سے اس کا ایک درجہ بلند ہوتا ہے، وخط عنہ بها خطیئۃ، ایک گناہ اس کا معاف ہوتا ہے یہاں تک کہ وہ مسجد میں داخل ہو. یعنی جو جو قدم اٹھائے گا گھر سے لے کر مسجد تک، ہر قدم پر ایک درجہ بلند ہوگا اور ایک ایک خطا معاف ہوتی جائے گی. اور جب مسجد میں داخل ہوگا کان فی الصلاۃ ما کانت الصلاۃ ہی تحبسہ، جب تک نماز کے انتظار میں پہلے بیٹھا رہتا ہے تو یہ ایسے ہی ہے جیسے نماز پڑھ رہا ہے، اس کو پورے نماز پڑھنے کا ثواب مل رہا ہے. اور فرمایا والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلس الذی صلی فی، اور نماز پڑھنے کے بعد جب تک وہاں بیٹھا رہے گا تو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. اب ہم بیٹھے ہیں تو فرشتے ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں. فرشتے کیا کہتے ہیں؟ اللہم ارحمہ، اے اللہ اس پر رحم فرما. اللہم اغفر لہ، اے اللہ اس کی بخشش فرما. اللہم تب علیہ، اے اللہ اس کی توبہ قبول فرما. اور فرمایا کہ جب تک وہاں بیٹھا رہے گا، اس کا وضو رہے گا، اس کو یہ ثواب ملتا رہے گا. تو پہلی بات اس حدیث میں یہ بیان فرمائی کہ تمہاری وہ نماز جو تم گھر میں پڑھ لو یا کسی بازار میں پڑھ لو، دکان پہ پڑھ لو، اپنے ڈیرے پر پڑھ لو، اس کی بنسبت وہ نماز جو جماعت سے پڑھی گئی ہو وہ 20 سے اوپر درجہ ثواب رکھتی ہے. یہاں تو 20 کا ذکر ہے اور بعض روایات میں 27 کا ذکر ہے کہ 27 درجہ نماز جماعت کی نماز کا ثواب زیادہ ہوتا ہے. ایک بزرگ تھے، پہلے لوگ یہ تکبیر اولیٰ کا بڑا اہتمام کرتے تھے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں امام محمد رحمۃ اللہ علیہ، ان کے شاگرد ہیں محمد بن سلمہ رحمۃ اللہ علیہ، تو وہ جماعت کی نماز کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے، تکبیر اولیٰ کے ساتھ جماعت کا اہتمام کرتے تھے. ایک دفعہ ان کی جماعت کی نماز کسی وجہ سے چھوٹ گئی تو انہوں نے اس حدیث کی وجہ سے کہ جماعت کی نماز کا ثواب 27 درجہ زیادہ ہوتا ہے، اس نماز کو 27 دفعہ بعد میں پڑھا کہ وہ مجھے ثواب ملے. اب یہ ان کے ہاں جماعت کی نماز کی اتنی اہمیت تھی، اس وجہ سے 27 دفعہ انہوں نے پڑھا. ہماری تو جماعت کیا، نماز بھی چھوٹ جائے تو ہمیں کوئی احساس ہی نہیں ہوتا کہ جماعت ہم نے نماز نہیں پڑھی. تو جب انہوں نے 27 دفعہ یہ پڑھی نماز، تو اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کے ساتھ خاص معاملہ ہوتا ہے، جیسا بندے کا معاملہ اللہ کی ذات کے ساتھ ہوتا ہے ویسے ہی معاملہ اللہ کی ذات کا بندے کے ساتھ بھی ہوتا ہے. وہ نمازیں تو انہوں نے 27 دفعہ پڑھ لی، رات کو سوئے تو خواب میں کچھ کہہ رہا ہے کہ اے ابن سلمہ وہ فرشتوں کی آمین کا کیا ہوگا. یعنی تم نے جماعت کی نماز کو بعد میں 27 دفعہ تو پڑھ لیا لیکن فرشتوں کی آمین کا کیا ہوگا. اور اس میں ایک دوسری حدیث کی طرف اشارہ اللہ اس کو ان کو بتایا گیا
کہ فرمایا جب کوئی تم میں سے جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو فرمایا اذا قال الامام ولا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین، کہ جب امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہتا ہے تو تم آمین کہو، فان الامام یقولها، اس لیے کہ امام بھی آمین کہتا ہے، اور آگے فرمایا کہ فمن وافق تأمینہ تأمین الملائکۃ غفر له ما تقدم من ذنبہ، تو اس لیے کہ جب امام بھی آمین کہتا ہے تم بھی آمین کہو، فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، تو جس آدمی کے آمین فرشتوں کی آمین کے موافق ہوگی اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو بات تھی، تم نے 27 دفعہ تو نماز تو پڑھ لی لیکن اس فرشتوں کی آمین کے ساتھ جب تمہاری آمین نے میل کھانا تھا اور اس کی وجہ سے تمہارے پچھلے سارے گناہوں کو معاف ہونا تھا، وہ تو معاف نہیں ہوں گے، وہ ثواب تو نہیں ملے گا۔ اس لیے ہمیں جماعت کی نماز کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا چاہیے۔ اور آگے فرمایا کہ جب اچھی طرح وضو کر کے آؤ گے گھر میں تو ہر قدم پر ایک گناہ معاف، ہر قدم پر ایک درجہ بلند ہوگا۔ اب نیچے مشتاق صاحب کا گھر کتنا دور ہے، وہاں سے لے کر یہاں تک کتنے قدم بنیں گے، ہر قدم پر ایک گناہ معاف ایک درجہ بلند۔ ادھر راجہ اجمل صاحب کا گھر اس طرف دور ہے، تو وہاں سے یہاں تک پیدل جو آئے گا تو ہر ہر قدم پر ایک ایک درجہ بلند، ایک ایک گناہ معاف ہوگا۔ اس لیے ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب۔